अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। पिछले 24 घंटे की जो अहम डेवलपमेंट्स हैं वो आपके सामने हम रखेंगे। और ईरान ने एक दफ़ा फिर जो है ना नई जंगबंदी से मुतल्लिक तजावीज़ पाकिस्तान के हवाले कर दी हैं। ईरान की जो सरकारी खबर रसा एजेंसी है उनके मुताबिक ईरान ने जुमेरात की शाम को अपना नया मुज़ाकराती मुसवदा जो है वो पाकिस्तान के हवाले कर दिया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है पिछले 24 घंटे में, और इसके ऊपर ऑब्वियसली अमेरिका की तरफ से भी रिएक्शन आएगा, वो भी आने वाले दिनों में हम आपके सामने ज़रूर रखेंगे। अच्छा जी, ईरान अमेरिका की बात करें, फिर उसके बाद हम कुछ पाकिस्तान की भी बात करेंगे। तो ईरानी अदलिया के जो सरबराह हैं गुलाम हुसैन मोहसिन, उन्होंने कहा है कि उनका जो मुल्क है उसने मुज़ाकरात से फ़रार हासिल नहीं किया और ना ही वो इससे खौफज़दा हैं। उन्होंने बहुत क्लियरली कहा है कि भाई डिक्टेशन हमने नहीं लेनी और मुज़ाकरात से हम भाग नहीं रहे। उन्होंने ये कहा कि मुज़ाकरात का मतलब ये नहीं है कि धमकियों के ज़रिए जो है ना जो हुक्म दिया जाएगा या जो भी मुसल्लत किया जाएगा हम उसे कबूल कर लेंगे। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि दुश्मन जो अहदाफ जंग के ज़रिए हासिल नहीं कर सका वो सिफारतकारी के ज़रिए हासिल नहीं होंगे, क्योंकि हम कॉम्प्रोमाइज़ हरगिज़ नहीं करेंगे। और ये तो पहले दिन से ईरान के हवाले से हम सबको पता है कि उनका मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है, और उन्होंने कहा है कि भाई हम डरना किसी से नहीं है, डट के वो खड़े हैं अमेरिका के सामने। और एक दफ़ा फिर से जो ईरानी अदलिया के सरबराह हैं उन्होंने भी ये वाज़े कर दिया है। अच्छा, अब कुछ अमेरिका की बात करते हैं। कल परसों के जो व्लॉग्स थे उनके अंदर भी मैंने जिक्र किया था कि अमेरिका कुछ ऑप्शंस के ऊपर गौर कर रहा है ईरान के ख़िलाफ़, और उस हवाले से जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं उनको ब्रीफिंग भी अब दे दी गई है। और अमेरिकी मीडिया उन्होंने ये रिपोर्ट किया है कि भाई अमेरिकी सेंट्रल कमांड के जो सरबराह हैं उन्होंने ईरान के ख़िलाफ़ मुमकिन ऑप्शंस पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ब्रीफिंग दी है। और जो रिपोर्ट है उसके जो रिपोर्ट किया गया है उसमें ये कहा गया है कि मुमकिन अहदाफ में अमेरिका के जो बाकी मानदा फ़ौजी असासे हैं, क़यादत है और इंफ्रास्ट्रक्चर वो शामिल हो सकता है। मैंने पहले भी यही बात की थी कि अगर इस तरह कोई ऑप्शन या कोई तरीक़ाकार अमेरिका अपनाता है तो ऑब्वियसली जो कशीदगी है वो बढ़ेगी, कम नहीं होगी। अच्छा जी, जो और चीज़ें उन्होंने रिपोर्ट की हैं वो आपके सामने हम रख देते हैं कि भाई रिपोर्ट के मुताबिक 3 जो बड़े ऑप्शंस हैं वो ज़ेर गौर आए, जिसमें पहला ऑप्शन आबनाए हुर्मुज़ के अतराफ वाक़ छोटे जजीरों पर अमरीकी ज़मीनी अफ़वाज की मुमकिना तैनाती से मुतल्लिक था, जिसका मकसद इस अहम बहरी रास्ते को दोबारा खोलना हो सकता है। दूसरा ऑप्शन खुसूसी दस्तों को इस्फहान के इलाके में भेजने का था ताकि ईरान के 60% जो अफज़ूदा यूरेनियम है उसको हटाया जा सके। और तीसरा ऑप्शन ईरान के ख़िलाफ़ शदीद अमरीकी फ़िज़ाई और अस्करी हमले थे। ये 3 ऑप्शंस जो है ना वो उसके ऊपर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ब्रीफिंग दी गई है। और जैसा से हम सब जानते हैं कि आर्जी जंगबंदी चल रही है, पहले वो जो उसकी मुद्दत थी वो ख़त्म हुई, उसके बाद पाकिस्तान की रिक्वेस्ट के ऊपर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर उन्होंने ऑब्वियसली बहुत कोशिशें की, और उसके बाद वो जो आर्जी जंगबंदी थी वो एक्सटेंड हुई थी। और अभी तक जो है ना हमने सिचुएशन ठीक ही रखी है, सवाए आबनाए हुर्मुज़ की जो नाकाबंदी है उस हवाले से। अच्छा, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप उनको तो ऑप्शंस जो हैं उसके ऊपर ब्रीफ किया जा रहा है, लेकिन एक और जो चीज़ है वो भी आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है कि भाई जो डेडलाइन थी वो ख़त्म हो गई, उसके बाद अब क्या जंगबंदी के हवाले से और जंग शुरू करने के हवाले से जो ट्रंप हैं उनको थोड़ी सी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। वो किस तरह से वो आपको बताती हूँ। अच्छा, जो ट्रंप इंतज़ामिया उनके एक सीनियर अहदेदार हैं, उन्होंने थर्सडे को ये दावा किया था कि अमेरिका और ईरान के दरमियान अप्रैल के अवाइल में जो होने वाली जंग बंदी के नतीजे में दोनों मुल्कों के दरमियान लड़ाई ख़त्म हो चुकी है। और ऑब्वियसली ये जो चीज़ है ये उस वक्त सामने आई है कि जब वार पावर से मुतालिक कांग्रेस की मुकर्रर करदा डेडलाइन ख़त्म हो रही है। जो सदर ट्रंप थे उनके पास फ्राइडे तक का वक्त था, और वो या तो ईरान के ख़िलाफ़ जंग ख़त्म करें या फिर उसे जारी रखने के लिए कांग्रेस से उनको रुजू करना था, और उनको रुजू करके जंग की जो वजूहात हैं वो भी पेश करना थी। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने आपको बताया ना कि मतलब आप अब ऑप्शंस तो आप ज़ेरे गौर ला रहे हैं, लेकिन इसमें अब आपको कांग्रेस को बताना भी होगा कि जंग की रीज़न्स क्या हैं। तो उस हवाले से शायद ट्रंप इंतज़ामिया को कुछ जो है ना दुश्वारी का सामना भी करना पड़ सकता है। अच्छा, अब ईरान की थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि जो
ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں اسماعیل بقائی، انہوں نے کہا ہے کہ بھائی ہمیں بہت سارے ممالک ہیں، انہوں نے ثالثی کی پیشکش کی ہے، لیکن امریکہ اور ایران کے درمیان بات چیت میں پاکستان جو ہے نا وہ باقاعدہ ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اس معاملے میں بہت سے جو ممالک ہیں وہ مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ڈائیلاگز کے لیے پاکستان ہی صرف جو ہے نا وہ باضابطہ ثالث ہے۔ تو یہ ہم نے شروع سے ہی دیکھا ہے کہ پاکستان نے جس طرح سے میڈیٹر کا کردار ادا کیا ہے اور جس طرح سے پاکستان نے ثالثی کی ہے وہ تو پوری دنیا نے ہی دیکھی ہے، اور پاکستان ابھی بھی کوشش کر رہا ہے کہ امریکہ اور ایران جو ہے وہ ایک ٹیبل پر آ جائیں۔ بہرحال یہ تو اب کچھ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ فوجی آپشن کے اوپر، کارروائیوں کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے، پھر دوسری طرف آبنائے ہرمز والا معاملہ بھی ہے، اب نئی جو تجاویز ہیں وہ ایران کی طرف سے پاکستان کے حوالے کر دی گئی ہیں، اور یقینی طور پر پاکستان جو ہے وہ اس کو امریکہ تک پہنچائے گا۔ اچھا، اب ایک دعویٰ جو تھا کہ بھئی جنگ کے اوپر کتنا خرچ آیا امریکہ کا، اس کے اوپر جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں عباس عراقچی، انہوں نے کہا ہے کہ بھئی پینٹاگون جھوٹ بول رہا ہے، اور نتن یاہو کا جو کھیل ہے وہ امریکہ کو $100 ارب کا نقصان پہنچا چکا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ایران جنگ کی لاگت دعویٰ کردہ رقم سے 4 گنا زیادہ ہے۔ انہوں نے صاف صاف کہہ دیا بھائی پینٹاگون جھوٹ بول رہا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، جب سے یہ کشیدگی چل رہی ہے اس وقت سے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک فریق دوسرے فریق کے اوپر مطلب اسٹیٹمنٹس جو ہے نا اس کا تبادلہ جاری و ساری ہے۔ سٹل ابھی بھی امریکی صدر کی طرف سے کوئی نہ کوئی اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے، کبھی جو امریکی وزیر جنگ ہے ان کی طرف سے آ جاتا ہے، پھر ایرانی وزیر خارجہ کی طرف سے آ جاتا ہے، ایرانی صدر کی طرف سے آ جاتا ہے، تو اس طرح سے جو ہے نا وہ چل رہا ہے، اور ایران یہ بار بار کہہ رہا ہے کہ بھائی ہمیں جو بھی کرنا پڑا آبنائے ہرمز کو کھولنے کے لیے ہم وہ کریں گے۔ مطلب انہوں نے کہہ دیا کہ اگر آپ لوگ فوجی آپشنز کے اوپر بھی غور کر رہے ہیں تو پھر جو ایران ہے اس کا رد عمل ضرور آئے گا۔ لیکن ان تمام تر سچویشن میں جو نئی تجاویز کا جانا یہ بھی ایک پازیٹیو سائن ہو سکتا ہے، کیا پتہ جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ اس کے اوپر غور کریں اور شاید مسائل کا کچھ حل جو ہے نا وہ ہمیں نظر بھی آئے۔ اچھا، اب ایک کچھ جو 2-3 خبریں ہیں وہ پاکستان سے بھی شامل کر لیتے ہیں۔ جس طرح سے میں نے بتایا تھا کہ پاکستان میں پیٹرولیم پروڈکٹس کی پرائزز انکریز ہونے والی ہیں، عالمی منڈی میں جو تیل کی قیمت ہے وہ بڑھی تھی، تو اب قیمتیں تو بڑھ گئی ہیں، اور پیٹرول اور ڈیزل کی فی لیٹر قیمت میں اضافے کا اعلان حکومت کر چکی ہے۔ پیٹرولیم ڈویژن نے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اس کے مطابق پیٹرول کی جو فی لیٹر قیمت ہے اس میں $6.51 کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد جو قیمت ہے وہ $399.86 فی لیٹر ہو گئی ہے۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں بھی اضافہ ہوا ہے $19.39، اور اس کے بعد اس کی قیمت ہے $399.58۔ جب یہ قیمتیں بڑھ رہی تھیں تو اس سے پہلے جو ایک چیز نوٹس کی گئی، اور اس کو میں نے سوشل میڈیا پہ بھی بہت زیادہ دیکھا، لوگ اس کے اوپر بہت زیادہ بات کر رہے تھے، اور وہ یہ تھی کہ پتہ تھا نا کہ فرائیڈے کو قیمتیں بڑھ جائیں گی، تو پیٹرول پمپس نے پیٹرول دینا بند کر دیا تھا، اور اگر کوئی 2-4 پیٹرول پمپس کھلے بھی ہوئے تھے تو ادھر بہت لمبی لمبی لائنز لگی ہوئی تھیں۔ ایک طرف عوام جو ہے نا وہ ویسے ہی بڑی پریشان ہے مہنگائی کی وجہ سے، جیسے ہی 1-2 روپے جتنے بھی قیمت بڑھتی ہے نا پیٹرول کی پرائز میں، تو آٹومیٹیکلی ہر چیز کی قیمت جو ہے نا وہ ڈبل ہونا شروع ہو جاتی ہے، خود سے ہی قیمتیں بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ ایک بڑی افسوسناک چیز ہے۔ بہرحال جو حکومت ہے اس کو اس کے اوپر ضرور تھوڑا سا نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ بہت زیادہ پریشان ہیں۔ اچھا، اب آخر میں تھوڑی سی پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں ان کی بات کر لیتے ہیں، بیرسٹر گوہر علی خان۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی کچھ بھی ہو جائے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تو سہیل خان آفریدی ہی رہیں گے۔ جس طرح سے ہمیں پتہ ہے کہ سہیل خان آفریدی کے حوالے سے پارٹی کے اندر بھی بہت سارے لوگ ہیں وہ ناخوش ہیں۔ اس کے علاوہ جو شیر افضل مروت ہیں انہوں نے بھی کہا کہ بھائی میں چیلنج کروں گا، اور اس طرح کی بہت ساری باتیں آتی رہی ہیں۔ تو انہوں نے جو چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر علی خان، انہوں نے پشاور میڈیا سے گفتگو کی، اور انہوں نے کہا کہ سہیل آفریدی کو عمران خان نے نامزد کیا ہے، وہ بہترین کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے خلاف مہم چلانے والے مایوس اور ناکام ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ سہیل آفریدی کو پارٹی کی جو ہے نا وہ مکمل حمایت حاصل ہے۔
اور پاکستان تحریک انصاف میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے. بیرسٹر گوہر علی خان بڑے معصوم ہیں، لیکن خبریں جو ہے نا وہ کہیں نہ کہیں سے نکل ہی آتی ہیں، پتہ چل ہی جاتا ہے کہ اندر کیا چل رہا ہے. اور جس طرح سے علیمہ خان وہ بار بار کہتی ہیں کہ اڈیالہ جیل کے باہر ہم لوگ پہنچ جاتے ہیں اور پھر کارکنان پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ کی لیڈرشپ کدھر ہے. بیرسٹر گوہر علی خان چلیں وہ تو چلے جاتے ہیں وہاں پر، لیکن باقی جو قیادت ہے وہ وہاں سے غائب ہوتی ہے، جس کے اوپر لوگ سوال بھی اٹھاتے ہیں. پھر جو علیمہ خان ہے عمران خان کی بہن، وہ بار بار ریکویسٹ بھی کرتی ہیں کہ بھئی 10,000 لوگ وہاں پر پورے کرنے ہیں، ہم نے پاور شو کرنا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو لوگ وہاں پر آئیں گے انہی کو پارٹی عہدے دینے چاہیے. اس کے اوپر بہت زیادہ ریئیکشن پارٹی کے اندر سے بھی آتا ہے. یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ بھی آنے والے وقت میں ہم آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.